एग्ज़ाम इम्तहानात शुरू होने वाले हैं या आप एग्ज़ाम इम्तहानात की तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि अपने इम्तहानात में अच्छे नंबरों से कामयाब हों और इम्तहान में अच्छे रिज़ल्ट आए आपका, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इसके अंदर हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कुछ ऐसे वज़ाइफ और टिप्स जो आपके इम्तिहान की तैयारी के अंदर आपको काम आएंगी। क्योंकि ये जितने वज़ाइफ और टिप्स हैं ये मेरे अपने तजर्बे के अंदर है और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक इन वज़ाइफ और चीज़ों को मैंने अपने इम्तिहानात के ऊपर अप्लाई किया और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिले। तो इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा, वीडियो को आखिर तक देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। यूट्यूब के इस्लामिक चैनल से मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी आपसे मुखातिब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक जो वज़ाइफ का सिलसिला चल रहा है जिसमें बहुत से लोगों को बहुत फ़ायदा हो रहा है और आपके फ़ीडबैक से हमें मालूम होता है, क्योंकि ये अल्हम्दुलिल्लाह आपका चैनल है और लोगों की भलाई और फ़ायदे के लिए इस चैनल को शुरू किया गया। तो इस हवाले से आजकल इम्तिहानात का सीज़न शुरू होने वाला है, तो बहुत सारे तलबा और तालिबात ने इस चीज़ पे मैसेज किया है कि मुफ्ती साहब कोई ऐसी वीडियो बनाएं जिसमें वज़ाइफ बताएं कि जो हमें कामयाबी दिलाएं इम्तिहानात के अंदर, यानी जो हम याद करें इम्तिहानात के अंदर हमें उसका फ़ायदा हो और इसी तरह जो हम याद करें हमें वो याद रहे। बात कहते हैं हमें जो याद करते हैं भूल जाता है, इम्तिहानात के वक्त भूल जाता है, या जो हम तैयारी करते हैं वो इम्तिहानात के अंदर वो चीज़ नहीं आती। तो इस हवाले से ये वज़ाइफ और इसकी वीडियो बनाई गई है। तो इंशाल्लाह उल अज़ीज़ अभी आपको वज़ाइफ बताएंगे, तो इंशाल्लाह आपको इम्तिहानात के अंदर बहुत सारा वो फ़ायदा देगा। इससे पहले जैसे कि आपको बतलाया था कि जो भी हमारी वीडियो के अंदर इस पर कमेंट करेंगे इंशाल्लाह उल अज़ीज़ उनकी कुरानदाज़ी करके अपने फेसबुक पेज के ऊपर उनको हम जो है प्रमोट करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह जो पहली कुरानदाज़ी हो चुकी है जिसमें आप सबके सामने उसकी वीडियो भी शेयर होगी और जिन चैनल्स का नाम निकला है उसकी वीडियो भी हमने प्रमोट के अंदर लगा दी है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम उसके रिज़ल्ट भी शेयर करेंगे और जो इस वीडियो के अंदर कमेंट्स करेगा इंशाल्लाह उनके नाम भी हम अगली कुरानदाज़ी के अंदर शामिल करेंगे। और जैसे जो पहले जिनके नाम हैं अगर वो अभी अगेन करेंगे तो पहले भी उनके नाम शामिल होंगे, फिर अगेन करेंगे तो उसके दूसरे नाम, यानी जितने वीडियोस के ऊपर आपका कमेंट आएगा वो तमाम नाम आपके अंदर शामिल करेंगे। तो जितने ज़्यादा कमेंट्स उतने ज़्यादा आपके इस चीज़ के ऊपर प्रमोट के अंदर आपके कुरानदाज़ी में नाम निकलने के ज़्यादा चांसेस है। तो इसलिए ज़्यादा तमहीद नहीं बांधते, तो चलते हैं आज की हम अपनी वीडियो की तरफ कि हम कौन से वज़ाइफ और कौन से टिप्स करके हम इम्तिहानात में कामयाब हो सकते हैं। तो चलते हैं हम वज़ाइफ की तरफ। ये तो वजीफ़ा शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे और इस चैनल को विज़िट करते रहा करें। जैसा कि इस चैनल के नाम ने लिख के लगाया नाज शरीफ, ऑनलाइन कुरान, इस्तिखारा, ख्वाबों की तबीर, रूहानी मसाइल, शरई मसाइल, इंशाल्लाह तमाम चीज़ें आपको इस चैनल के ऊपर मिलेंगी, ठीक है। जैसे ये आपके सामने कई वीडियोस हैं जो शादी से मुतालिक मसाइल हैं, रिज़्क़ से मुतालिक हैं, जिस्मानी मुतालिक है, हिफाजत के वाले से, अनाथ से, तो हर चीज़ इंशाल्लाह उल अज़ीज़ आपको इस चैनल के ऊपर मिलेगी। खुद भी विज़िट किया करें और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी इसको शेयर करें कि वो भी इसको विज़िट करते रहा करें। तो चलते हैं वजीफ़े की तरफ। वजीफ़ा हमारा क्या है इम्तिहान में कामयाबी के लिए, जैसे आपको बतलाया आज की वीडियो इसी मुतालिक है। तो जब पर्चा देने जाएं उसमें दो चीज़ें, एक तो ये कि आप पर्चे के टाइम भी इसको पढ़ेंगे और पर्चा देने से पहले भी, ठीक है। तो पर्चा देने से पहले ये दुआ जो है 2-4 दुआएं हैं ये पढ़ लें, इंशाल्लाह अल अज़ीज़ 100% आपके लिए कामयाबी होगी। और वो दुआएं का क्या है ये हमने पेज पहले से बनाया हुआ है, इसके अंदर तमाम दुआएं को हमने लिख दिया है और अगर किसी को ये पेज चाहिए भी हो तो बता दीजिएगा, इंशाल्लाह अल अज़ीज़ ये पेज आपको सेंड कर देंगे, ठीक है। इल्म के लिए दुआएं, सबसे पहले है इल्म में इजाफे की दुआ, ये हर किसी को आती है, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ठीक है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा करें। दूसरी इम्तिहान में कामयाबी के लिए दुआ, ठीक है, अगर आप चाहते हैं इम्तिहान में कामयाब हो तो इसमें फनज्जयनाहु मिनल गम व कज़ालिका नुंजिल मुमिनीन,
اس کو زیادہ سے زیادہ جتنا آپ پڑھ سکے اس کو پڑھتے رہا کریں، ٹھیک ہے۔ اور جب امتحان شروع ہو، ٹھیک ہے، اگر پیپر شروع ہے، ایگزام شروع ہے، آپ ایگزام کے حال میں بیٹھے ہیں اور آپ کو پیپر دے دیا گیا، تو فوراً آپ نے پیپر پڑھنا نہیں ہے، پیپر کو الٹا کر کے یہ دعائیں پڑھیں۔ کون سی؟ نمبر 1، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے، اس کو تا تعداد میں پڑھیں، 3، 5، 7، 9 جتنی دفعہ آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کی الٹی طرف اگر آپ کو اجازت ملے، ٹھیک ہے، بعض پیپر کے اوپر کچھ بھی لکھنے کے لیے نہیں دیتے، میں نے تو الحمدللہ آج جتنے پیپر ہوئے ہیں سب پیپر، اور میرے پاس جو پرانے پیپرز پڑے بھی ہیں ان کے پیچھے یہ چیز لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ 3 دفعہ یہ بے شک اچھی پینسل سے لکھ لے، یا علیم یا علیم یا علیم، اللہ غیب سے شرح صدر فرمائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا بہت فائدہ ہے یا علیم کا بیک سائڈ پہ لکھنے کا۔ اگر بیک سائڈ پہ بھی پیپر ہے تو پھر نیچے کونے میں جہاں آپ کو جگہ ملے وہاں آپ اس کو لکھ دیں، لیکن یہ پڑھنے اور لکھنے سے پہلے آپ نے پیپر کو پڑھنا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ لکھنے اور پڑھنے کے بعد پھر آپ پیپر کو پڑھیں۔ اب ذہن کھولنے کے لیے بعض کہتے ہیں کہ جو چیز ہم یاد کرتے ہیں ہمیں سبق بھول جاتا ہے، تو آپ نے 7 دفعہ سبق یاد کرنے سے پہلے یہ پڑھنا ہے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، ٹھیک ہے۔ یہ سبق یاد کرنے سے پہلے 7 دفعہ پڑھیں، انشاءاللہ یاد کیا ہوا سبق آپ کو بھولے گا نہیں، یعنی جو آپ اس وقت میں یاد کریں گے۔ یہ بھی میرا اپنا ہے، جب حفظ کے اندر یہ پڑھتے اور جب ہم اپنے اسباق پڑھتے تھے اس وقت یہ ہم اس کو پڑھتے رہے، اور یہ میں نے جیسے شروع میں بتایا تھا کہ یہ سارے میرے اپنے تجربات کے اندر ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر سبق یاد نہ ہوتا ہو، ٹھیک ہے، ایک تو یہ ہے نا یاد کیا ہے بھول جاتا ہے، ایک یہ ہے کہ یاد نہ ہوتا ہو، تو اس کے لیے یہ ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اس وظیفے کو پڑھیں، رب یسر ولا تعسر وتممہ بالخیر وبک نستعین یا فتاح یا فتاح یا فتاح، ٹھیک ہے۔ یہ اس صورت میں کہ اگر سبق یاد نہ ہوتا ہو، ٹھیک ہے، تو اس صورت کے اندر اس کا آپ پڑھیں۔ جتنے یہ ہیں ان کو تا تعداد میں، جن کے نیچے نہیں لکھا کتنی دفعہ پڑھنا ہے، تا تعداد میں آپ جتنا بھی اس کو پڑھ سکے، 3، 5، 7، 9 جتنی دفعہ آپ اس کو پڑھ سکیں۔ اور حافظہ مضبوط کرنے کے لیے، قوی کرنے کے لیے، یعنی جو چیز اگر آپ سمجھے کہ ہمیشہ کے لیے آپ کو یاد رہے، تو اس کے لیے سورۃ علم نشرح ہے، ٹھیک ہے، 30ویں پارے کے اندر ہے، اور سورت نمبر 94، 94 نمبر سورت ہے۔ ہر فرض نماز کے بعد 3 مرتبہ یہ سورت پڑھا کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کا حافظہ قوی ہو جائے گا۔ علم الانسان ما لم یعلم، روزانہ 21 بار۔ جب اگر آپ کو ڈیٹ شیٹ مل گئی ہے، پتہ ہے آپ کا امتحان کب ہے، تو تب سے لے کر امتحان کے ختم ہونے تک روزانہ 21 بار آپ نے یہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ علم الانسان ما لم یعلم، روزانہ 21 مرتبہ۔ اور امتحان کے دوران، یعنی آپ پیپر دے رہے ہیں، پہلے تو بتایا تھا کہ پیپر کے دیتے وقت پڑھنا ہے، جو اس کے بعد الٹی طرف لکھنا ہے یا علیم یا علیم یا، اور جب امتحان دے رہے ہیں دیتے وقت یا حسیب یہ پڑھتے رہیں، ٹھیک ہے، جب تک پیپر دے رہے۔ اور یہ اگر آپ کام کریں گے تو الحمدللہ جب میں نے یہ کر کے جب پیپر اپنے دیتا تھا، اور کبھی ایسے نہیں ہوا کہ میں آج تک مجھے نہیں یاد کہ میں لاسٹ تک بیٹھا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ پاک خود شرح صدر فرماتے ہیں، اور جو آپ نے یاد کیا ہوتا ہے وہی، عموماً ایسا میرے ساتھ ہوتا تھا کہ جو یاد کر کے گئے وہی پیپر کے اندر آ رہا ہوتا تھا، تو جب یاد ہے اور پیپر کے اندر آ رہا تو دیر ہی نہیں لگنا لکھنے میں۔ تو یہ آپ اس کو کریں گے تو انشاءاللہ آپ خود دیکھیے گا کہ آپ جو یاد کیا ہوگا وہی آئے گا، اور بہت جلد آپ اپنے پیپر دیں گے اور اچھے پیپر ہوں گے، اور رزلٹ آپ کے توقعات سے بہت زیادہ اچھا آئے گا، ٹھیک ہے۔ یہ کیونکہ میرے اپنے تجربے کے اندر ہے، اور یہ چیزیں ساری قرآنی چیزیں ہیں، اور ہو ہی نہیں سکتا یہ ان چیزوں سے فائدہ نہ ہو، تو ان چیزوں سے آپ فائدہ اٹھائیں، ٹھیک ہے۔ اور باقی اگر آپ میں سے جو لوگ وظیفہ عمل یا استخارہ لینا چاہتے ہیں تو ان سے گزارش بار بار یہ کرتے ہیں کہ اپنا نام، والدہ کا نام، شہر کا نام، موبائل نمبر، تاریخ پیدائش اور مقصد استخارہ یہ سارا لکھ کے بھیج دیا کریں۔ اب عموماً ہوتا ہے ایسے واٹس ایپ کے اندر آتے ہیں، ہائی کر دیا، اس کے بعد پھر ہم کچھ پوچھیں، پھر
5-6 دفعہ پوچھنے کے بعد پتہ لگتا ہے جی مقصد کیا ہے. تو اتنا نہیں ہوتا, اور بھی بہت سارے لوگ کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ سے بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ ساری چیزیں پہلے ہی لکھ کے بھیج دیا کریں. ظاہر ہے آپ نے استخارہ کروانا ہے اور واٹس ایپ کا نمبر آ رہا ہے, یہی نمبر ہے, تو آپ اس پہ تمام چیزیں پہلے ہی دفعہ لکھ کے بھیج دیا کریں تاکہ اتنی پریشانی نہ ہو. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں, کمنٹس کر دیں, اور اس ویڈیو کو شیئر کر دیں, اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر انشاءاللہ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe and share. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں, گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں.